अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है खैरियत से होंगे। हारून बलोच आपको डायलॉग प्रोग्राम में खुशामदीद कहता है। बलूचिस्तान के हवाले से बात करते हैं हम। एक तरफ आपको पता है कि रियासती बयानिया है, चाहे हम बात करें बलूचिस्तान की डेवलपमेंट की, चाहे हम बात करें ह्यूमन राइट्स के हवाले से, चाहे हम बात करें वो बयानिया जो रियासत का कंट्रोल मीडिया है वहाँ पर दे रहा है आवाम के लिए। लेकिन अगर हम उसका मुवाजना करें उस ज़मीनी हक़ाइक़ के साथ जो कि बलूचिस्तान में इस वक्त हैं, तो उस हवाले से चीज़ें यकसर तब्दील हैं। तो इस हवाले से आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर जो बयानिया दिया जा रहा है स्टेट की तरफ से बलूचिस्तान के ऊपर, वो कितना ओवरऑल जो ह्यूमन डेवलपमेंट है या ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन है या फिर वहाँ के सियासी हालात हैं उसको मुतासिर कर रहा है। तो इस हवाले से मैं कोशिश करूँगा कि कुछ जो लोग मौजूद हैं इस कैंप में BYC के, उनसे बात करें और उनसे जानने की कोशिश करें कि ये ओवरऑल सिचुएशन को किस तरीके से मिसगाइड कर रहा है, मिसलीड कर रहा है, जो ओवरऑल जो बयानिया दिया जा रहा है। वेटरन जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, नासिर जैदी साहब। उनसे पूछते हैं कि जो बलूचिस्तान के ऊपर नैरेटिव जिसकी हम पहले बात कर रहे हैं कि जो एक सियासी नैरेटिव है वो इतना यकसर तब्दील क्यों है ज़मीनी हक़ाइक़ से। तो नासिर साहब कैसे देखते हैं जो नैरेटिव का जो मामला है, हुकूमत या रियासत की हम बात करें, नैरेटिव जो दे रही है आवाम को बलूचिस्तान के हक़ाइक़ के हवाले से, वो क्या बिल्कुल हकीकत है या उसमें कुछ गड़बड़ है? देखिए, बात ये है कि पब्लिक परसेप्शन और उसकी बुनियाद पे जो नैरेटिव डेवलप होता है वो पीपल्स ओरिएंटेशन जो है ना उसको रिप्रेजेंट कर रहा होता है। एक नैरेटिव है जो पीपल्स परसेप्शन को जो है वो मद्देनज़र नहीं रखता, और हमारे जैसे मुल्कों के अंदर जहाँ जमहूरियत जो है वो अभी अपना फुट होल्ड ही नहीं बना सकी है, और उन अदारों की जो ग्राउंड पे स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा है, और उन्होंने एक अल्टरनेट नैरेटिव जो है वो डेवलप किया है, और ये नैरेटिव 47 से कंटिन्यू कर रहा है। वो नैरेटिव है कि पॉलिटिशियंस करप्ट हैं। वो नैरेटिव है कि जमहूरियत जो है वो कंट्रोल होनी चाहिए। एक नैरेटिव ये है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है वो मादर पिदर आज़ादी नहीं होता। ये स्टेट का नैरेटिव जो आवाम की परसेप्शंस के बिल्कुल अगेंस्ट है। तो ये स्टेट का नैरेटिव जो है, ये नैरेटिव, इस नैरेटिव ने हमेशा पाकिस्तान की जड़ों को खोखला किया। ईस्ट पाकिस्तान की मिसाल आपके सामने है। ईस्ट पाकिस्तान में इलेक्शन मुजीबुर रहमान जीत गया था। जीतने के बाद एक साइकोलॉजिकल कैंपेन जो है वो शुरू की गई इस नैरेटिव की बुनियाद पे कि रियासत जो है उसको कमज़ोर करने वाली क़ुव्वतों को जो है वो पावर जो है वो ट्रांसफ़र नहीं की जा सकती। हालांकि आपने उनको इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त दी। जो नैरेटिव है कि बलूचिस्तान में जो भी ह्यूमन राइट्स की बात करता है, सिविल राइट्स की बात करता है, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात करता है, विद इन द सिस्टम कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको एक्सेप्ट नहीं किया। उसकी अल्टरनेट एक नैरेटिव जो है वो बिल्ड किया जा रहा है कि जो भी आवाज़ ह्यूमन राइट्स की उठेगी, इंसानी हकूक़ के लिए उठेगी, डिसअपीयरेंस के ख़िलाफ़ उठेगी, वो लॉबी है, प्रॉक्सी है एनिमी की। तो ये कंसेप्ट जो है इसको चेंज होना चाहिए। ये बड़ा डेंजरस कंसेप्ट है। ये स्टेट नैरेटिव जो है इसने मुल्क को नुकसान पहुंचाया। इस नैरेटिव की वजह से ख़राबियाँ जो है वो पैदा हो रही हैं, डिस्पैरिटीज़ पैदा हो रही है, नफ़रतें पैदा हो रही हैं, और मुल्क जो है, फेडरेशन जो है वो एक एलिनेशन की तरफ जा रहा है। सही साहब, नैरेटिव की बिल्डिंग हो या नैरेटिव को चैलेंज करना हो, उसमें मीडिया का बड़ा एक क्रूशल रोल है। और पाकिस्तान में जर्नलिज्म
کے حوالے سے ہم بات کریں تو میڈیا کی اسٹرگل ماضی میں موجود رہی ہے. آج کے دور میں جہاں آج میں اور آپ کھڑے ہوئے ہیں بات کر رہے ہیں اس چیز کے اوپر, ہمارے میڈیا میں وہ ریزسٹنس نظر نہیں آ رہی. کیوں میڈیا اتنا زیادہ کمپرومائز کر گیا ہے, جرنلسٹ کیوں زیادہ کمپرومائز کر گیا؟ دیکھیں دوست, اگر آپ میڈیا کے حوالے سے بات کریں گے تو ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں بات کریں. میڈیا کے دو کمپوننٹ ہیں. ایک میڈیا جو مالکان کے ساتھ کی پالیسی کے ساتھ, ایڈیٹوریل کنٹینٹ کے ساتھ, ایڈیٹوریل انڈیپینڈنس کو جیوپارڈائی کر کے جو ہے وہ ایک نیریٹو بلڈ ہوتا ہے. وہ اس نے پاکستان کے اندر ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیا, چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو, 65 کی وار ہو, اینٹی آئی یو موومنٹ ہو, اسی طرح یحییٰ خان کے خلاف موومنٹ ہو, اتھارٹیرین رول کے خلاف جو ہے وہ آوازیں ہوں. ان تمام آوازوں کو دبانے کے لیے اسٹیٹ نے میڈیا کو بھی ایز اے انسٹرومنٹ جو ہے وہ یوز کیا. یہ ایک ریئلٹی ہے, اور اس میں معاف کیجیے گا ہم میں سے بہت سے لوگ اس نیریٹو کا حصہ ہیں. آج کی صورتحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ میڈیا میں جو آرگنائزیشن ہے بہت کم رہ گئی ہے, بہت کم فورس ہے, ڈیوائیڈڈ ہے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ ان ساری چیزوں, فریڈم آف پریس کے مسئلے پہ, فریڈم آف ایکسپریشن کے مسئلے پہ آرگنائزیشن جو ہے وہ سٹینڈ لیتی ہے. ابھی کراچی میں پی ایف یو جے کی جو میٹنگ ہوئی ہے, اگر اس کا کراچی کا ڈکلریشن آپ اٹھا کے دیکھیں تو اس میں ہم نے ایمفیسس ہی اس بات پہ کیا کہ پیکا ہمیں ہم کسی صورت میں ایکسیپٹ نہیں کریں گے, پیکا امینڈمنٹ. اور فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے وہ فنڈامنٹل رائٹ ہے, اور یہ پی ایف یو جے کا بنیادی, صحافیوں کا بنیادی رائٹ ہے کہ قلم کی آزادی جو ہے اس کے لیے ہم جدوجہد کریں. تو ہم اس سے کسی صورت میں علیحدہ نہیں رہ سکتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت میڈیا کے اوپر 3 طرف سے حملے ہیں. ایک گورنمنٹ کی طرف سے, دوسرا نظر نہ آنے والی قوتوں کی طرف سے, تیسرا مالکان کی طرف سے. مالکان نے ہمیشہ کی طرح آج بھی حکومت اور ان فورسز کے ساتھ جو ہے وہ کولیبریشن کر لی ہے. اپنے بزنس کے لیے اپنے اصولوں کو انہوں نے ترک کر دیا. لیکن جو میڈیا ورکرز ہیں, صحافی, عامل صحافی ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں, میرا خیال ہے میجورٹی عامل صحافی جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فریڈم اگر نہیں ہوگی تو ہم آزادانہ انویسٹیگیٹو رپورٹنگ نہیں کر سکتے, ہماری رپورٹنگ کے اندر انوویشن نہیں آ سکتے. ہم صحافی جو ہیں وہ صرف انویسٹیگیٹو رپورٹنگ اور انوویشن کی وجہ سے ہی اپنے آپ کو جو ہے منوا سکتے ہیں. یہ راستے جو ہے سوشل میڈیا کا جو قانون آیا ہے پیکا آرڈیننس, اس کے تحت انویسٹیگیٹو جرنلزم اور انوویٹو جرنلزم جو ہے اس کے راستے جو ہے وہ بند کر دیے. صاحب, آپ نے انوویشن کی, میڈیا کے اندر انوویشن کی بات کی, پھر آپ نے پی ایف یو جے کی میٹنگس کی بھی بات کی ہے جو کہ ایک پیرنٹ باڈی ہے پاکستان میں میڈیا اور میڈیا رائٹس کے حوالے سے. تو آپ اب پیکا کی بھی بات کر رہے ہیں جو کہ ڈیجیٹل اسپیسز کو گورن کر رہا ہے پاکستان کے اندر. لیکن جو ڈیجیٹل میڈیا سے ایسوسیٹڈ جرنلسٹ ہیں پاکستان میں, جو کہ اس وقت میں دیکھتا ہوں کہ وہ بہت ریزسٹنس کی وائسز ہیں, پی ایف یو جے ان کے کردار کو ریکگنائز کیوں نہیں کر رہا؟ دیکھیے, یہی بنیادی نقطہ تھا پی ایف یو جے کی میٹنگ کے ایجنڈے میں ہمارے شامل تھا کہ ڈیجیٹل میڈیا کو جو ہے نا وہ پی ایف یو جے کے فولڈ میں لایا جائے. اس کے لیے میں نے ہی امینڈمنٹ جو ہے بی ڈی ایم میں پیش کی تھی کہ ڈیجیٹل میڈیا, آن لائن پلیٹ فارمز اور وی لاگرز. لیکن اس میں جو ہے نا ہمیں کچھ کیٹیگرائز کرنا پڑے گا, ایک میکینزم بنانا پڑے گا.
وہ میکنزم ہم نے بنا لیا ہے. کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ ہو گئی ہے. تمام ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو ہم نے پی ایف یو جے کے فولڈ میں جو ہے نا ایکسیپٹ کر لیا ہے. کانسٹیٹیوشن میں ہم نے امینڈمنٹ کر دیا. اب یہ پروسیس جو ہے اب شروع ہوگا کہ ان تمام ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ کام کرنے والے صحافی جو ہے وہ تنظیم کا حصہ بن سکے. ایسا بہت بہت شکریہ. بہت اہم باتوں پہ امپورٹنٹ چیزوں پہ آپ نے بات کی.